अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, आज का ये वीडियो मेरे एक दोस्त भाई ने मुझे भेजी है, जबकि उसके कारखाना फैक्ट्री पर बार बार काला जादू होता रहता है। आज की ये इंटरेस्टिंग, ज़बरदस्त और बेहतरीन वीडियो जो मैं आप दोस्तों के साथ शेयर कर रहा हूँ, उसका मकसद ये है कि आप लोगों को जानकारी मिले कि काला जादू से क्या क्या नुकसानात होते हैं, काला जादू से दुश्मन पर कैसे वार किया जाता है और काला जादू से दुश्मन को कैसे बर्बाद किया जाता है। आज की इस वीडियो का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों को आगाह करना है कि अगर खुदा न ख्वास्ता ये अलामात या ये नुकसानात मुसलसल आपके साथ ये किस्से हो रहे हों, तो आपको समझ लेना चाहिए कि आप पर काला जादू किया गया है, आप पर बंदिश लगा दी गई है, जो कि कुछ ही अरसे में आपको बर्बाद करके रख देगा, आपको नेस्त व नाबूद करके रख देगा। क्योंकि बाज़ औक़ात जब दुश्मन हम पर काला जादू करता है, वो इस तरीके से करता है कि पहले तो हमें कुछ समझ नहीं आता, छोटे मोटे नुकसानात मिलते रहते हैं, छोटे मोटे किस्से होते रहते हैं जिसे हम इग्नोर करते हैं, उसका इलाज नहीं करते। बाद में एक इतनी बड़ी आफत और मुसीबत बन जाती है कि जिससे फिर छुटकारा पाना मुश्किल हो जाता है। क्योंकि अक्सर जादूगर और काला जादू करने वाले ऐसे जादू हम पर करते हैं, ऐसे जादू हम पर करते हैं कि जिससे हमारी जानी नुकसान भी हो जाती है, माली नुकसान भी हो जाती है, बाज़ औक़ात वो कत्ल व गारत तक कर देते हैं। याद रखिएगा कि काला जादू करना कुफ्र है, काला जादू करना शिर्क के ज़िम्रे में आता है। काला जादू से ख़ुद भी दूर रहिएगा, दूसरों को भी इसकी तलकीन कीजिएगा। अपने घर में अपने बच्चों को, बीवी को और बहन भाइयों को बार बार ये तलकीन कीजिएगा कि काला जादू करने से ख़ुद भी दूर रहे और दूसरों को भी ये नसीहत करता रहे। दोस्तों, ये जो आप लोगों को वीडियो दिखाई दे रहा है, इस वीडियो में इस कारखाने पर एक ऐसी जादू की गई है, ऐसी जादू की गई है कि जिसमें पानी में भी आग लग जाती है। काला जादू से पानी में आग लगाना, टैंकी में आग लगाना, ये कोई मुश्किल काम नहीं, क्योंकि जिन्नात और शयातीन ये काम सेकंडों में करते हैं, आसानी से करते हैं। किसी भी चीज़ में आग लगाना, घर में आग लगाना, पानी में आग लगाना, कपड़ों में आग लगाना, ये जिन्नात के लिए निहायत ही ज़्यादा आसान है। दुश्मन जब आप पर वार करता है, याद रखिएगा कि वो अगर वो वार छोटी हो या बड़ी, आपने ये कोशिश करनी है कि जल्द से जल्द उसका इलाज करना है, क्योंकि बाद में उस मसले का ख़त्म करना, उसका इलाज करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ये जैसा कि आप लोगों को दिखाई दे रहा है, एक टैंकी के पानी में आग लगी हुई है और एक बंदा लगा है उस आग को बुझाने में। आप लोगों को वाज़े दिखाई दे रहा होगा कि जब ये आग बुझ जाती है, वो वापस स्टार्ट हो जाती है, वो आग लगना वापस स्टार्ट हो जाती है। और हैरानी की बात यह है कि ये टैंकी अब भी पानी से भरी हुई है। आप इस टैंकी को गौर से देखिएगा, आपको दिखाई दे रहा होगा कि एक टैंकी, पानी की बड़े टैंकी में आग लगी हुई है और उस आग को जब बुझाया जाता है, वहाँ वापस आग लग जाता है। ये निहायत ही ज़्यादा आसान है काला जादू में, और ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता है। बाज़ औक़ात ये इतना ज़्यादा ख़तरनाक होता है, इतना ज़्यादा ख़तरनाक हो जाता है कि जिसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते। काला जादू, बंदिश, जिन्नात, जो भी सिलसिला हो, इसका इलाज निहायत ही ज़्यादा आसान है। मैं बार बार आप दोस्तों को समझा चुका हूँ कि काला जादू का इलाज कैसे किया जाता है। सख्त से सख्त काला जादू, ऐसा सख्त काला जादू जो जिन्नात या शयातीन ने किया हो या जादूगरों ने किया हो, उस जादूगरों ने किया हो जो बार बार बड़े बड़े दावे करते हैं, एक छोटे से अमल से वो काला जादू हमेशा के लिए नेस्त नाबूद हो जाता है।
اور میں اس پر بھی زیادہ ویڈیوز بنا چکا ہوں کہ کالا جادو کو واپس جادوگر پر کیسے پلٹایا جاتا ہے، اور اسی جادوگر کو اس اپنے جادو سے مارنا نہایت ہی زیادہ آسان ہے۔ یاد رکھیے گا کہ کالا جادو کرنے والوں پر بالکل بھی رحم مت کیجیے گا۔ کالا جادو کرنے والے اور کالا جادو سیکھنے والے، کالا جادو کروانے والے، یہ معاشرے کے لیے ایک ناسور ہوتی ہے۔ یہ لوگ اتنے بے رحم ہوتے ہیں، اتنے بے رحم ہوتے ہیں کہ یہ نہ آپ کے اولاد پہ رحم کریں گے، نہ آپ کے مال پہ رحم کریں گے، نہ آپ کے ماں باپ پر رحم کریں گے، اور نہ ہی آپ پر۔ بعض اوقات یہ جادو کرنے والے ماں کے پیٹ کے اندر ایک نومولود بچے کو بھی ضائع کر دیتے ہیں۔ اس سے کسی قسم کی خیر کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ اسی لیے یہ فرقہ اتنا مضبوط ہوتا ہے اور اتنا ظالم ہوتا ہے کہ اس کے خلاف پورے معاشرے کو کھڑا بھی ہونا چاہیے اور اس پر رحم نہیں کرنا چاہیے۔ آپ جب بھی اپنا کالا جادو کا علاج کرواؤ تو اس میں یہ کوشش کیا کرو کہ میرا کالا جادو واپس کالا جادو کرنے والے کی طرف پلٹ جائے، تاکہ اسے بھی یہ مار پڑے۔ ناظرین کرام، کالا جادو جتنا بھی مضبوط ہو، جتنا بھی سخت ہو، آپ نے گھبرانا نہیں اس سے، آپ نے پریشان نہیں ہونا، خود ارادی سے، مضبوط ارادے سے اس کا علاج کرنا ہے، اس کے خلاف کھڑے ہونا ہے۔ انشاءاللہ وہ جادو جتنا سخت ہوگا، جتنا بھی مضبوط ہوگا، منٹوں اور سیکنڈوں کے اندر اندر باطل ہونا شروع ہو جائے گا۔ جب انسان کے ارادے مضبوط ہو تو جادو کی کوئی حیثیت نہیں، جنات کی کوئی حیثیت نہیں، اور اسی طرح جادوگروں کی بھی کوئی حیثیت نہیں۔ آج جو کالا جادو کا علاج میں آپ لوگوں کو بتانے والا ہوں، جو جنات کا علاج بتانے والا ہوں، جو سخت سے سخت سفلی جنات کا علاج، جو سخت سے سخت سفلی جادوگروں اور جادو کا علاج بتانے والا ہوں، میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ آج تک آپ کو کسی نے نہیں بتایا ہوگا۔ ناظرین اکرام، اب میں طریقہ بتاتا ہوں کہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے۔ عرق گلاب عطر کی ایک چوٹی شیشی لے لینی ہے، جو کہ 100-200 روپے کی بازار میں مل جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک جگ پانی لے لینی ہے، اور آپ نے ایک جگ پانی، مطلب صرف یہی پانی استعمال کرنا ہے۔ 12 دن تک آپ نے صرف یہ پانی استعمال کرنا ہے، اور کسی قسم کا پانی اور خوراک اگر استعمال کرنا ہو تو اس میں یہی پانی ڈالنا ہے۔ طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے ہر رات 62 مرتبہ درود شریف آپ لوگوں نے اس پانی پر پڑھ کر پھونک مار دینی ہے، اور اس عطر کے شیشے پہ پڑھ کر پھونک مار دینی ہے، اور اس عطر کی شیشے کو 3 ٹائم اپنے کپڑوں پر لگانا ہے، اور اس پانی کو اتنا زیادہ پینا ہے، اتنا زیادہ پینا ہے کہ جتنا بھی سخت سے سخت جادو ہو، کھلایا پلایا گیا ہو، وہ آپ کے پیٹ سے نکل کر آپ کا جسم بالکل پاک اور صاف ہو جائے۔ 12 دن کے اندر اندر سفلی جادو، کالا جادو، جناتی اور شیاطینی اور لعین اور ملعون نے جو کیا ہوا جادو ہو، وہ بالکل زائل ہو جائے گی اور ختم ہو جائے گی۔ اور اگر آپ نے یہی کالا جادو جادو کرنے والے یا جادوگر کی طرف لوٹانا ہو تو آپ نے اس عطر کی شیشی کو 12 دن کے بعد، جس پر آپ لوگوں نے درود شریف پڑھ کر پھونکا ہو، اس کو دم کیا گیا ہو، اس کو ایک پرانے قبر کے پاؤں کی طرف دفن کر دینی ہے۔ میں گارنٹی اور دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ اس جادو کرنے والے کا، اس جادوگر کا وہ حشر ہو جائے گا کہ وہ کبھی اپنا علاج نہیں کر پائے گا۔ اور اس عمل کو ناجائز کاموں کے لیے نہیں کرنا۔ ناجائز کاموں کے لیے اگر خدا نخواستہ آپ کرو گے تو رجت بھی آ سکتی ہے اور نقصان بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ درود شریف کا عمل ہے، یہ درود مبارکہ کا عمل ہے، یہ اتنا مبارک اور بہترین عمل ہے کہ یہ کبھی خطا نہیں کرتا۔ بہت ہی بہترین عمل ہے جناتی امراض کے لیے، کینسر کے لیے، وسواس کے لیے، شوگر کے لیے، بلڈ پریشر کے لیے، ہر قسم کی بیماری کے لیے یہ بالکل بھی بہترین اور مفید علاج ہے۔ اگر آپ دیکھ رہے ہو کہ کسی کا علاج ناممکن ہے، علاج نہیں ہو رہا، ڈاکٹروں نے جواب دیا ہو، تو آپ اس کے لیے علاج کر سکتے ہو۔ یہ بہت ہی زبردست اور مجرب طریقہ ہے۔ یہ جو میں طریقہ کار بتا رہا ہوں، یہ پرانے زمانوں میں اس سے علاج کیا جاتا تھا، جو کہ آج کل یہ علاج بالکل بھی ناپید ہو چکا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ عمل اور آج کا یہ کلپ آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام،
فیس بک کے اکاؤنٹ میں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اس عمل کا اجازت بھی عام ہے۔ ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ ناظرین کرام، رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے ضرور کومنٹ باکس میں اپنا نام کومنٹ کیجیے گا، اور خصوصاً درود شریف کے حلقے میں شامل ہونا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ یہ خوش قسمتی کی بات ہوگی، کیونکہ درود شریف کے حلقے میں ہم جس دوست جس بہن بھائی کو شامل کرتے ہیں، انشاءاللہ 2-3 دن کے اندر اندر اس کا معاملہ اور اس کے معاملات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کے مشکلات آسان فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔